السلام علیکم ساتھیوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ شوکت علی پتا جی، اور آپ دیکھ رہے ہیں ایس پی آفیشیل۔ آج ہم میں یہاں آپ کو لے کر آیا ہوں تھٹے کی ایک تاریخی مسجد ہے، شاہ جہان مسجد۔ اس کے بارے میں جتنے بھی حقائق ہیں، جتنی بھی اس کی تاریخ ہے، آج میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا، اور کوشش کروں گا آپ کو مسجد کا انٹرفیس وہ بھی دکھاؤں۔ جی دوستو، اب آپ دیکھیں یہ مسجد کا اندر کا حصہ ہے، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے گنبد بنے ہوئے ہیں، اور یہاں پر یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ 200 سے 250 سال پہلے اگر یہاں پر کتنے ہنر مند ہوا کرتے تھے۔ جی دوستو، یہ ہے مسجد کا اندرونی منظر، یہاں پر یہ چھوٹے چھوٹے جو گنبد بنے ہوئے ہیں۔ ان گنبد کا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ان کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے، یہ اس لیے بنائے گئے ہیں تاکہ مسجد کے اندر کا ماحول جو ہے وہ ہوادار رہے۔ یہ بہت سارے گنبد بنے ہوئے آپ دیکھیں۔ یہ جو مسجد ہے شاہ جہان مسجد، نام سے ہی آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مغل شہنشاہ شاہ جہاں نے یہ مسجد بنوائی تھی۔ یہ 1644 میں بننا شروع ہوئی تھی، اور 1647 تک، یعنی 3 سال کی بڑی محنت کے بعد یہ مسجد تیار ہوئی۔ جی دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو پچھلی ویڈیو کی طرح یہ بھی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا تو بھولے گا ہی نہیں، ساتھ میں اپنے قیمتی کمنٹس بھی دیجیے گا تاکہ اگلی ویڈیو کسی پہ بنانی ہے میں اس کی تیاری کر سکوں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔